خيركم من تعلم القرآن وعلمه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق ہے حروف مدہ. حروف مدہ میں سے واؤ مدہ. تو اب تک آپ نے الف مدہ اور یا مدہ کا سبق پڑھ لیا, اس کی پریکٹس کر لی. آج ہم واؤ مدہ کی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ. آئیے سبق شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة واو پیش او, با واو پیش بو, تا واو پیش تو, سا واو پیش سو, جیم واو پیش جو, حا واو پیش حو, خا واو پیش خو, دال واو پیش دو, ذال واو پیش ذو, را واو پیش رو, زا واو پیش زو, سین واو پیش سو, شین واو پیش شو, صاد واو پیش سو, واد واو پیش ذو, تا واو پیش تو, وا واو پیش ذو, عین واو پیش عو, غین واو پیش غو, فا واو پیش فو, قاف واو پیش قو, کاف واو پیش کو, لام واو پیش لو, میم واو پیش مو, نون واو پیش نو, واو واو پیش وو, ہا واو پیش ہو, حمزہ واو پیش او, یا واو پیش یو, دال واو پیش دو, نون زبن دون, را واو پیش رو, ہا پیش حو روح, تا زبرت, فا واو پیش فو, تفو, را پیش رو, تفور, یا زبر یا, قاف واو پیش قو, یقو, لام واو پیش لو, یقولو, نون زبن یقولون, لام زبل, ذال واو پیش ذو, لذو, جیم الف زبر جا, لام واو پیش لو, جالو, تا پیش تو, جالوت, صاد واو پیش سو, را ذر سوری, سا زبر سا, میم واو پیش مو, سمو, دال زبر دا, سمود, حمزة زبر ا, عین واو پیش عو, أعو, زال پیش ذو, أعوذ, لام واو پیش لو, طا پیش تو, لوت, حمزة واو پیش او, تا ذیتی, اوتی, یا زبر یا, اوتی, یا واو پیش یو, فا واو پیش فو, یو فو, نون زبن, یو فون, طا واو پیش تو, را ذر توری, طا الف زبر طا, لام واو پیش لو, طالو, تا پیش تو, طالو تو, نون واو پیش نو, را پیش رو, نورو. آئیے حروف مدہ پہچانتے ہیں. اس میں یہاں دیکھیے, دال واو پیش تو, یہاں واو ساکن, سے پہلے پیش, واو مدہ. را واو پیش رو, واو ساکن, سے پہلے پیش, حروف مدہ. فا واو پیش فو, یہاں دیکھیں واو ساکن, سے پہلے پیش, واو مدہ. قاف واو پیش قو, لام واو پیش لو, یہاں دیکھیں دو جگہ ہو رہا ہے,
قاف واو پیش قو لام واو پیش لو واو ساکن ہے سے پہلے پیش واو ساکن سے پہلے پیش ذال واو پیش ذو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ لام واو پیش لو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ صاد واو پیش سو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ میم واو پیش مو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ عین واو پیش عو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ لام واو پیش لو یہاں دیکھیں واو ساکن ہے سے پہلے پیش ہے یہ واو مدہ حمزہ واو پیش او یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ یہاں دیکھیں دو جگہ ہو رہا ہے یا واو پیش یو فا واو پیش فو واو ساکن ہے سے پہلے پیش واو ساکن سے پہلے پیش تو واو پیش تو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش لام واو پیش لو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش نون واو پیش نو یہاں دیکھیں واو ساکن سے پہلے پیش حرف مدہ یہاں پہ واو مدہ ہو رہا ہے. تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق حروف مدہ میں سے واو مدہ. تو ہمارا آج کا حروف مدہ کا سبق مکمل ہو گیا, یعنی ہم نے حروف مدہ میں سے الف مدہ واو مدہ یا مدہ تینوں کی پریکٹس کمپلیٹ کر لی ہم نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزا فی الدنیا والآخرہ.